कि आप ना सिर्फ डेमोक्रेसी से खिलवाड़ कर रहे हैं, आप पाकिस्तान के 20 करोड़ लोगों का जो है वो उनके मुस्तकबिल से खेल रहे हैं, उनके हुकूक पे डाके डाल रहे हैं, और उनका जो सबसे बड़ा मैंडेट है वोट का, उसको आप घुमा फिरा के तो जाके एक आर्मी चीफ की जेब में डाल रहे हैं, जो कि आप मुंतखब होके आएंगे या साजिश के जरिए आएंगे या जैसे भी आएंगे, तो वो जब जाके टोटली 100% कंडीशनल हो जाता है हु इज द आर्मी। जय हिंद दोस्तों, मैं महेंद्र शर्मा स्वागत करता हूं वन वर्ल्ड हिंदी में आपका। उम्मीद करता हूं आप खुश और स्वस्थ है। दोस्तों आइए दिखाते हैं पाक मीडिया की एक और लेटेस्ट डिबेट, जिसमें हामिद बसीन ने बहुत जबरदस्त विश्लेषण करते हुए पाकिस्तान की सियासत और पाकिस्तान में नए आने वाले आर्मी चीफ के बारे में विश्लेषण किया। तो इसमें कैसे बताया है कि कैसे पाकिस्तान की आवाम के साथ पाकिस्तान के नेता खिलवाड़ करते रहते हैं, क्योंकि हर कोई नेता यही चाहता है कि उसकी फेवर का आर्मी चीफ हो, ताकि उसको कुछ भी दिक्कत ना आए। क्योंकि कहीं ना कहीं पाकिस्तान की सियासत पे हमेशा से इतिहास ये रहा है कि पाकिस्तान की सियासत पे अगर दबाव जोर रहा है वो सिर्फ और सिर्फ आर्मी का रहा है। ये नेता है वो सिर्फ और सिर्फ कठपुतली है। जबकि इमरान खान के आने के बाद कहीं ना कहीं इन एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ, आर्मी के खिलाफ, जनरलों के खिलाफ ये आवाजें उठने लगी है कि आप इस ओर ध्यान न दे के सिर्फ और सिर्फ देश की सुरक्षा की तरफ ध्यान दे। जबकि पाकिस्तान के जनरलों को सिर्फ और सिर्फ मलाई खाने के चक्कर में सियासत में इंटरफेयर हमेशा से करते रहे हैं। तो हामिद बसीन जी ने बहुत जबरदस्त विश्लेषण किया है। तो दोस्तों देखिए डिबेट और कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। लास्ट में आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। दोस्तों कमर जावेद बाजवा, उनके बारे में ISPR ने ये कहा है कि वो फेयरवेल मीटिंग्स उन्होंने शुरू कर दी हैं। ये लफ्ज़ फेयरवेल जो है ये ISPR में आना शुरू हो गया है, मतलब उनकी प्रेस रिलीज में आना शुरू हो गया है। और प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ जो हैं वो इस वक्त लंदन में है, अपने भाई से मुशावरत करने गए हैं। हमें सुनने में आया है कि नेक्स्ट आर्मी चीफ को किसको अपॉइंट करना है। ऊपर से इमरान खान ने गोली लगने के बाद दोबारा जो लॉन्ग मार्च शुरू कर दिया, और उन्होंने कहा है कि वो जो जब मार्च पिंडी पहुंचेगा तो वो इसको ज्वाइन करेंगे। बैरिस्टर साहब, आप क्या समझते हैं, क्या ये जो पाकिस्तान के अंदर सियासी अफरा तफरी है, ये आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट, जो कि इस आर्मी चीफ की मुद्दत 29 नवंबर को ख़त्म होनी है, आपके समझते हैं उससे ये अफरा तफरी ख़त्म हो जाएगी, या क्या आप समझते हैं कि इमरान खान जो है ये अगला साल भी इसी में ले जाएंगे कि अगर आप इलेक्शंस नहीं करवाते तो मैं सड़कों पे ऊपर रहूंगा, या कि आप समझते हैं कि वो शायद कोई अपनी मर्जी का आर्मी चीफ जो है वो चाहते हैं? सब आप इस अफरा तफरी और इस अनसर्टेनिटी को थमते हुए देख रहे हैं विद द न्यू आर्मी चीफ, या क्या अंडरस्टैंडिंग है सर इसके? देखें जी, मुझे तो ये एक नए क्राइसिस की जो है वो पेश खैमा जिसको आप कहते हैं ना, इब्तदा, वो लगता है। इमरान खान बुनियादी तौर पे एक अटेंशन सीकर तो खैर वो सबको पता है, लेकिन उसके साथ साथ वो ट्रेंड सेटर भी हैं पॉलिटिक्स में। तो गुज़श्ता 2 साल में जो ट्रेंड उन्होंने सेट किया वो ये किया हुआ है कि नेक्स्ट आर्मी चीफ कौन होगा। गोया पाकिस्तान का गुज़श्ता 2 सालों से सबसे बड़ा मसला जो है वो ये है कि पाकिस्तान में नेक्स्ट आर्मी चीफ क्यों होगा। और पाकिस्तान में एक भी जर्नलिस्ट या दानश्वर ऐसा नहीं है जिसने सीरियसली किसी सीरियस फोरम पे ये सवाल पूछा हो कि भाई ये क्या सवाल है कि पाकिस्तान में नेक्स्ट आर्मी चीफ कौन होगा, हु इज द आर्मी चीफ, आर वी टॉकिंग अबाउट डेमोक्रेसी इन पाकिस्तान। हम यहाँ पे बात कर रहे हैं किसी एक ओहदेदार के इंतखाब की जिसके पीछे आपने पूरी कौम को लगाया हुआ है दोनों तरफ से, और उसने ये ट्रेंड सेट किया। और देखें, इसको मैं इसलिए कहता हूँ, ये कोई नजरी या ये कोई फिक्री बात नहीं, बल्कि ये एक प्रैक्टिकल बात है कि जब हम ये कहते हैं कि इमरान खान की हुकूमत क्यों टॉपल डाउन करने में इतनी जल्दी क्या थी, आप अगर उस वक्त के सारे वीडियोस देखें तो आपको ये हैरत होगी देख के कि उस वक्त जितने भी सीरियस तज्जियाकार थे वो ये कहते थे कि इस वक्त अगर आप इमरान खान की हुकूमत को टॉपल डाउन करते हैं या डीरेल करते हैं तो उनकी जो पॉपुलैरिटी का ग्राफ है वो 100% बढ़ जाएगा। ये बात कि मैं क्लैरिफाई करूं कि मैं अपने आप को कोई सीरियस या बड़े एनालिस्टों में शामिल नहीं करता, लेकिन अपनी बात ना करना भी ज्यादती है कि मेरा भी एक वीडियो एक्सक्लूसिवली 40 मिनट का इसी सब्जेक्ट पे है कि अगर आप उसको हटाते हैं तो वो हीरो बन जाएगा
اور یہی وہ چاہتا ہے، چونکہ اس وقت تحریک انصاف کی یہ سچویشن تھی کہ اس وقت ان کو کینڈیڈیٹ نہیں مل رہے تھے، اور اس وقت وہ جو ہے یکے بعد دیگرے اپنی جو ضمنی انتخابات تھے وہ ہار رہے تھے، ڈی مورال ہو چکے تھے، اور ان کے منسٹرز منہ چھپاتے پھرتے تھے، پریس کانفرنسز کو فیس نہیں کر رہے تھے۔ تو اس سچویشن میں آ کے تو یہ حزب اختلاف کی 13 جماعتیں جو بہانمتی کا کنبہ ہے، اس کو اچانک کیا جو ہے وہ سینس آف ارجنسی فیل ہوا کہ نہیں جی اس کو ہٹانا ہے۔ آپ مجھے ایک ریزن دے دیں ادر دین who will be the next chief of the army۔ تو اس میں ان کا جو خوف تھا وہ یہ تھا کہ بھائی یہ آدمی ہمارے ساتھ جو عشر کر رہا ہے گزشتہ کئی سالوں سے، تو اگر آرمی چیف بھی اس کی مرضی کا آ گیا تو ہمارے لیے تو پاکستان میں ممکنہ جینا جو ہے وہ ناممکن ہو جائے، لہٰذا دس از ریئلی ارجنٹ ٹو ٹیک اوور، تاکہ وہ اس سے محروم ہو جائے۔ اور یہ ٹرینڈ اس نے سیٹ کیا اس وقت، جو اب تک چل رہا ہے کہ کون ہوگا جی نیکسٹ چیف۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس سے کیا آپ ڈیموکریسی جو ہے یا پاکستان کی ایک سموتھ سیلنگ جو ہے انٹو دا کرائسس، وہ دیکھنا چاہتے ہیں، قیاس سے باہر دیکھنا چاہتے ہیں، یا پھر آپ اصل کوسچن کو ڈک کر رہے ہیں؟ پھر پاکستان میں کون سی ڈیموکریسی ہے جناب، اور کون سے الیکشن ہے؟ یہ ڈرامہ آپ بند کیوں نہیں کر دیتے؟ جب 13 پارٹیاں جو ہے وہ حزب اقتدار کی اور ایک سب سے بڑی پارٹی حزب اختلاف کی صرف اس بات پہ جو ہے وہ آپس میں جو ہے وہ کیا کہتے ہیں سر ٹکرا رہے ہیں کہ آرمی چیف کون ہوگا، تو اس کا مطلب ہے ڈیموکریسی لائز ان جنرل ملٹری ہیڈ کوارٹرز، ناٹ ان دی پارلیمنٹ، یا ہم پارلیمنٹ کی کوئی اہمیت ہی نہیں ہے، چونکہ آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ اتنا امپورٹنٹ ہے کہ اس کے لیے آپ کو ایک حکومت ہٹا کے دوسری لانی پڑی، اور دوسری کو بھی اس وقت اپنی جو ہے وہ پڑا ہوا ہے سروائیول کا کوسچن۔ تو میرے نزدیک یہ قیاس ختم نہیں ہو رہا بلکہ شروع ہو رہا ہے۔ ختم یہ تب ہوتا کہ کوئی ایک آدمی پورے پاکستان کے 20 کروڑ میں سے یہ آواز اٹھاتا کہ سٹاپ دس نان سینس، لیٹس ٹاک اباؤٹ ڈیموکریسی، اور ہم اس بات کو پارلیمنٹ میں یا کسی بھی سنجیدہ فورم پہ ڈسکس کرتے ہیں کہ ہو از دی آرمی چیف اینڈ وائی ہی اور شی از، اینڈ ساری شی ول نیور ڈریم آف بینگ آرمی چیف مے بی ان دی پاکستانی سیٹنگ، لیکن وہ بھی جو ہے بندہ وہ کیوں اتنا امپورٹنٹ ہے کہ ہم اس کے لیے کوئی قانون سازی کیوں نہیں کر سکتے کہ وہ بھی پاکستان کی جو موسٹ رسپیکٹیبل انسٹیٹیوشن کے سربراہ کے طور پہ جس طرح کے باقی ہیں، جیسے چیف جسٹس ہے، جیسے کہ چیف آف دی سینٹ ہے، یا جتنے بھی اس طرح کے ادارے ہیں، وہ ان کی طرح اپنی ڈومین میں رہ کے کام کیوں نہیں کر سکتا؟ وائی وی ہیو ٹو اسٹارٹ ود دا آرمی چیف اینڈ دین گو جو ہے وہ ڈیموکریسی اینڈ دوسری چیزوں کا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نہ صرف ڈیموکریسی سے کھلواڑ کر رہے ہیں، آپ پاکستان کے 20 کروڑ لوگوں کا جو ہے وہ ان کے مستقبل سے کھیل رہے ہیں، ان کے حقوق پہ ڈاکے ڈال رہے ہیں، اور ان کا جو سب سے بڑا مینڈیٹ ہے ووٹ کا، اس کو آپ گھما پھرا کے تو جا کے ایک آرمی چیف کی جیب میں ڈال رہے ہیں، چونکہ آپ منتخب ہو کے آئیں گے یا سازش کے ذریعے آئیں گے یا جیسے بھی آئیں گے، تو وہ جب جا کے ٹوٹلی 100% کنڈیشنل ہو جاتا ہے ہو از دا آرمی چیف، تو اس کا مطلب پھر یہی ہوا نا کہ آپ ڈیموکریسی سے مذاق کر رہے ہیں۔ آپ کے ارد گرد دیگر جگہوں پہ بھی ڈیموکریسیز ہیں نا، انگلینڈ کی بات کرتے ہوئے تو ہماری ٹانگیں کانپتی ہیں نا، بیکاز دیر از نو کمپیریزن۔ لیکن لیٹ اس ٹاک اباؤٹ انڈیا، لیٹس ٹاک اباؤٹ بنگلہ دیش، اس طرح کی چھوٹی چھوٹی ڈیموکریسیز کی بات کرتے ہیں۔ لیٹس ٹاک اباؤٹ نیوزی لینڈ، وہ تو خیر ایک آئیڈیل ڈیموکریسی ہے، آؤٹ آف پلیس مثال دے دی میں نے، لیکن یہ جو ہے اس میں ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ پاکستان کے لوگوں کا مستقبل اور جس قیاس کا وہ شکار ہیں اس میں یہ چیز کیا امپورٹنٹ نہیں ہے کہ قانون سازی کر دی جائے، ایک واضح قسم کا ڈیکلریشن آئے کہ بھائی اس ملک میں امپورٹنٹ ادارہ جو ہے وہ اسمبلی ہے جو عوام کے ووٹ کی طرف سے بن کے آتی ہے۔ اس کے علاوہ کوئی کس ادارے کا سربراہ ہے، بنتا ہے نہیں بنتا ہے، وہ اس ادارے کا انٹرنل میٹر ہونا چاہیے، اور جو بنتا ہے وہ اس کو بھی اس چیز کا جو ہے احساس ہونا چاہیے کہ I have nothing to do with politics۔ اب اس میں پرابلم کیا ہے کہ ہمارے سیاستدان وہ جو بار بار میں کہتا ہوں اور افسوس سے کہتا ہوں کہ بیبی سیٹنگ کے عادی ہو گئے ہیں،
اور اب وہ اپنے بیبی سیٹر کے جو حکم کے پابند ہیں کہ وہ آئے گا تو ہمیں حکم دے گا، اس لیے ہم اس کے لیے آخری لڑائی لڑنے کے لیے تیار ہیں. اب بھی جو پالیٹکس ہو رہی ہے کس بات پہ ہو رہی ہے؟ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ کا حزب اقتدار جو ہے وہ الیکشن کرانے سے کیوں ڈر رہا ہے. الیکشن اگست کے بجائے اگر مئی میں ہو جائیں تو کیا آسمان ٹوٹ پڑے گا؟ ظاہر ہے یہ تو کوئی بات نہیں ہے نا. اصل چیز یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں اگر ہم نے الیکشن، وہ سمجھتے ہیں کہ اگر الیکشن کا اعلان کیا تو اس میں پھر جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ آ جائے گی اور اس میں جو آرمی چیف کی تعیناتی کا مسئلہ ہے وہ کھٹائی میں پڑ سکتا ہے، جو ان کا سب سے بڑا پرابلم ہے. اب اس پہ عمل ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ میں آپ کو بتاتا ہوں اس وقت سچویشن جو مجھے نظر آ رہی ہے، ممکن ہے یہ دونوں ڈچ ہو جائیں، حزب اختلاف بھی اور حزب اقتدار بھی، اور آرمی چیف کو ایسا آ جائے کہ نہ خدائی ملا نہ وسال صنم. لیکن یہ عوام کے سامنے ایکسپوز ہو گئے بہت برے طریقے سے کہ ان کی ساری ڈیموکریسی، ان کی ساری جدوجہد، ان کی ساری آدرشیں، ان کے سارے پرنسپل اس چیز کے گرد گھومتے ہیں کہ نیکسٹ آرمی چیف کون ہوگا، اور لوگوں کو کہتے ہیں ہم ڈیموکریٹکلی الیکٹڈ لوگ ہیں جی اور ہم لوگوں کے لیے کام کریں گے. یہ ایک بڑا افسوسناک قسم کا جو ہے ٹرینڈ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ جس کو سٹاپ ہونا چاہیے. بر صاحب آپ نے بالکل صحیح کہا، یہ ایک خاص قسم کے ہم ڈیڈ اینڈ پہ پہنچ گئے. لیکن آپ نے بر صاحب ایک بات کی تھی جو میں چاہتا ہوں میں آپ کے سامنے رکھوں.